السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اگلا سوال دیکھیے, مختصر سوالات مع جوابات. اس کا پہلا سوال ہے, ڈاکٹر محمد محسن کی تدریسی سرگرمیوں پر پانچ جملے لکھیے. تو جواب میں آپ لکھ سکتے ہیں, ڈاکٹر محمد محسن بنیادی طور پر نفسیات کے پروفیسر تھے. انہوں نے طویل مدت تک پٹنہ یونیورسٹی میں نفسیات کا درس دیا. نفسیات کے استاذ کی حیثیت سے ملک بھر میں ان کی ایک شناخت تھی. سب سے پہلے وہ 1938 میں پٹنہ کالج کے شعبہ فلسفہ میں عارضی طور پر لیکچرر کی حیثیت سے بحال ہوئے. پھر 1948 میں پٹنہ یونیورسٹی کے شعبہ نفسیات میں مستقل طور پر لیکچرر کی حیثیت سے بحال ہوئے. 1953 میں صدر شعبہ نفسیات ہوئے اور 1974 میں اپنی ملازمت سے سبکدوش ہو گئے.